الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر ایک عظیم مقصد کی خاطر پیدا کیا اس کی اپنی بندگی کے لیے اس دنیا میں ہم اور آپ کو بھیجا اور اسی بندگی میں ہماری اور آپ کی دنیا کی بھلائی بھی رکھی اور اسی بندگی پر ہماری اور آپ کی آخرت کی کامیابی کا دار و مدار رکھا ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر کا معلم اور شر سے آگاہ کروانے والا بنا کر بھیجا سنت اور بدعت کا فرق سمجھا کر سنت کو اپنانے کی ترغیب دلانے والا اور بدعتوں سے بچنے کی ترغیب دلانے والا بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو دین سکھایا دین کی ہر بات جو ہمارے لیے ضروری تھی بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمائی اور ہمارے اور آپ کے سامنے اس دین پہ عمل پر کر کے خود کو ایک مثالی نمونہ بنا کر پیش فرمایا تاکہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں آپ کی سیرت کو دیکھیں آپ کی زندگی کے معمولات کو دیکھ کر صرف آپ کے نقش قدم کی پیروی کریں اور کامیابی سے ہم کے نام ہو جائیں حاضرین جمعہ
رجب کا مہینہ ہے، اسلامی شریعت میں اس کی بڑی اہمیت ہے، اس لیے کہ یہ حرمت والے چار مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے۔ اس مہینے کا احترام کرنا اور اس مہینے کے تقدس اور اس کی پاکیزگی کا خیال کرنا اسلامی شریعت کا حکم ہے۔ اس کا احترام کیسے کیا جانا چاہیے؟ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو سکھایا، فلا تظلموا فيهن انفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة۔ پہلے تو یہ کہا کہ تم اس مہینے میں گناہوں سے بچو، اپنے آپ پر یا کسی اور پر ظلم کرنے سے بچو۔ خود پر ظلم یہ ہے کہ آدمی گناہ کرے، کسی بھی قسم کا گناہ کرے آدمی کا یہ اپنے نفس پر ظلم ہے، اور اگر دوسروں پہ ظلم کی بات آئے تو کسی کا بھی حق نہ دینا یا ناحق آدمی سے کچھ لے لینا، یہ اس پر ظلم ہے اسلامی شریعت کی نظر۔ تو اس مہینے کا احترام ایسے کیا جانا چاہیے کہ اپنے آپ کو ظلم سے، چاہے اپنے نفس پر ظلم کا مسئلہ ہو یا لوگوں پر ظلم کا معاملہ ہو، اس سے بچائے رکھنا چاہیے۔ اور دوسری بات، اس مہینے میں جنگ لڑنے کی ابتدا نہیں کرنی چاہیے، جھگڑوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اس مہینے کا تقدس اور احترام ایسے ہی باقی رکھا جاتا ہے، لیکن ہمارے اور آپ کے سماج میں اس مہینے کی پہچان ان حوالوں سے نہیں ہوتی۔ لوگ اس مہینے کو جن حوالوں سے جانتے ہیں، شریعت اسلامیہ کی نظر میں وہ حوالے بدعت قرار پاتے ہیں۔ لوگ رجب کے مہینے کو شب معراج کے حوالے سے جانتے ہیں، 27 رجب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کی یاد منانے کے لیے عید معراج، شب معراج کے نام سے بدعتوں کا اہتمام کرتے ہیں۔ معراج برحق ہے، اللہ کے نبی کو معراج ہوئی، قرآن میں اس کا تذکرہ آیا ہے، احادیث میں اس کی تفصیل آئی، اس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن کیا وہ معراج رجب کے مہینے میں ہی ہوئی یا 27 رجب ہی کو ہوئی، اس سلسلے میں کوئی طے شدہ حتمی بات نہیں۔ لیکن اگر مان لیں کہ 27 رجب کو ہی ہوئی ہے، تب بھی کیا اس مہینے میں کوئی اہتمام کرنا چاہیے؟ شب معراج کے حوالے سے کوئی الگ اہتمام کرنا چاہیے؟ خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں یہ موقع، مکہ تو چھوڑیے، مدینہ جانے کے بعد 10 مرتبہ کم سے کم آیا ہے، لیکن کبھی اللہ کے نبی نے کوئی الگ سے اہتمام نہیں کیا۔ اب جب اللہ کے نبی نے نہیں کیا، لوگ اپنی طرف سے کریں گے، تو کسی کو اسلامی شریعت میں بدعت کہا جاتا ہے۔ ایک تو یہ بدعت ہے، دوسری ایک اور بدعت بھی ہے جسے آپ اور ہم رجب کے کنڈے کہتے ہیں۔ یہ رجب کے کنڈوں کی جو بدعت ہے، زیادہ صحیح بات اس میں یہ ہے کہ یہ شیعوں کی ایجاد کردہ بدعتوں میں سے ہے جو سنیوں نے اپنا لی ہے، یہ اہل بدعت نے اس کو اپنایا ہوا، بلکہ بعض محققین کے مطابق تو یہ جعفر صادق کے نام سے جوڑے ہوئے کنڈے ہیں، لیکن حقیقت میں جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں، یہ حضرت معاویہ کی وفات پر خوشی منانے والی شیعوں کی بدعت ہے۔ سنیوں کو اس معاملے پہ سوچنا چاہیے۔ ایک تو یہ کنڈے جعفر صادق کے نام پہ ہو یا کچھ، یہ تو اللہ کے نبی کے زمانے کے بعد کی ایجاد ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں جعفر صادق کی ولادت ہی نہیں، تو ان کے نام کی کوئی عید دین کا حصہ کیسے ہو سکتی؟ موٹی موٹی بات کوئی بھی انسان آسانی سے سمجھ سکتا ہے، لیکن ہمارے سماج میں رجب کی اس بدعت کو بہت زیادہ اہتمام سے منایا جاتا ہے، اور میں پھر اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ خود اس بدعت کے اندر کتنی بدعت ہے۔ اس بدعت کے اندر یہ جو کنڈے بنتے ہیں، اس کنڈے کے آگے پیچھے لوگوں کے اندر کیا کیا عقائد، نظریات، خیالات ہیں، میں اس کی تفصیل میں جانا نہیں چاہتا۔ ایک بات آپ کو یہ رکھ رہا ہوں کہ رجب کی یہ ساری مناسبتیں اسلامی شریعت کی نظر میں بدعت ہیں، گمراہی ہیں، یہ ہم اور آپ کو سمجھ لینا چاہیے۔ کچھ لوگوں کے پاس، یہاں ہمارے علاقوں میں نہیں ہے اتنا زیادہ اہتمام، لیکن کچھ علاقوں میں ہے، عالم اسلام کی، دنیا کے مختلف علاقوں میں الگ الگ بدعتیں ایجاد کی ہیں۔ اس مہینے میں خاص نماز لوگ پڑھتے ہیں، رجب کی نماز کے نام سے پڑھتے ہیں کچھ مقامات پر، اور ہم نے دیکھا یہاں بھی بعض لوگ رجب کے مہینے میں یا 27 رجب کے دن کو روزہ رکھا کرتے ہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں ان میں سے کوئی عمل صحیح نہیں، سب بدعتیں ہیں، بے بنیاد اعمال ہیں، ان سے ہم اور آپ کو پرہیز کرنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، مختصر الفاظ میں یہ کہنا چاہتا ہوں،
کہ رجب کے مہینے کے احترام کے لیے یا اس مہینے کے اندر مختلف مناسبتوں کے حوالے سے یہ جو طرح طرح کی بدعتیں نئے نئے کام لوگوں نے ایجاد کیے ہیں ان سے خود بچ کر سماج کو بتانا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے. آج اس خطبہ جمعہ میں میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جو بنیادی پیغام دینا چاہتا ہوں وہ ایسی ہی بدعتوں کے حوالے سے کچھ بنیادی باتیں ہیں جو ہم اور آپ کو خود سیکھ کر نئی نسلوں کو سکھانے کی ضرورت ہے, ہمارے بڑوں بزرگوں کو بتانے کی ضرورت ہے. میرے بھائیوں دیکھو ایک بات یاد رکھو, بدعت اور سنت کا فرق ایک مسلمان کی زندگی کی پہچان ہونی چاہیے. آپ اگر مسلمان ہیں آپ کے نبی نے آپ کو بتایا ہے کہ سنت تو وہ ہے جو میں طریقہ اپنے پیچھے چھوڑ کے جا رہا ہوں, لیکن اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا ہے کہ میرے بعد بدعتیں وجود میں آئیں گی. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, جو دین میں نئے نئے کام وجود میں آئیں گے ان سے تم بچو. آپ اور میں اگر مسلمان ہیں اور یقیناً مسلمان ہیں تو پھر یہ ہماری اور آپ کی پہچان ہونی چاہیے کہ ہمارے سامنے سنت کا بدعت کا ایک واضح فرق رہنا چاہیے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آدمی صرف سنتیں ہی سنتیں سیکھ رہا ہے عمل کرتا جا رہا ہے, بدعتوں کے بارے میں زبان نہیں کھولتا, سیکھ جاننا نہیں چاہتا, بدعت کو بدعت کہنا نہیں چاہتا, بدعت کو چھوڑنا نہیں چاہتا, لوگوں کو بدعتوں سے روکنا نہیں چاہتا. ایسا ایک مسلمان نہیں ہو سکتا اللہ کے بندے. ہم اگر امتی ہیں تو امتی کی حیثیت سے ہماری زندگی میں یہ پہچان رہنی چاہیے کہ سنت کیا ہے بدعت کیا ہے, یہ ہر دم ہماری فکر ہونی چاہیے. آج ہمارا اور آپ کا یہ جو سماج اور سوسائٹی ہے نا, یہاں چونکہ سب طرح کے لوگ مل کر رہتے ہیں, مسلمان تو مسلمان غیر مسلم بھی ساتھ میں رہتے ہیں, سب کے ساتھ مل جل کر رہتے رہتے آج ہم اس مقام پہ پہنچ چکے ہیں کہ لوگوں کے دلوں کے اندر بدعت کا نقصان, بدعت کی خطرناکی, بدعت کیا چیز ہے, بدعت شریعت کی نظر میں کتنی ناپسندیدہ چیز ہے, یہ احساس ایک عام مسلمان کے دل سے ختم ہوتا چلا ہے. یاد رکھو اللہ کے بندے, بدعتوں کے تعلق سے اللہ کے نبی نے جس قدر تاکید کے ساتھ ہم اور آپ کو منع کیا ہے نا, اس کا تقاضا یہ ہے کہ جس طرح ہم بدعتوں کو کرنے والے نہ بھی ہوں تو برداشت کرنے والے جیسے ہم اور آپ بن چکے ہیں, یہ عام مسلمان کا وتیرہ طریقہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. بدعتوں کو پہچان کر ان کو روکنا, ان کے نقصانات سے دنیا والوں کو آگاہ کرنا, یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے اللہ کے بندے. ہم ایسا نہیں کی سکتے. ایسا لگتا ہے کہ ہم اور آپ جیسے عملی کوتاہیاں, عملی کمزوریاں, کبھی کوئی غلطی ہو گئی, کوئی چھوٹی موٹا گناہ کر لیا, جیسے ہم گناہوں کے بارے میں مانتے ہیں کہ بھئی ہر انسان سے غلطی ہوتی ہے, کچھ تیرے گناہ ہیں, کچھ میرے گناہ ہیں, کچھ کمی تیرے اندر ہے, کچھ میرے اندر کمی ہے, ہم نے بدعتوں کو بھی ایسے ہی سمجھا ہوا ہے. اللہ کے بندو یہ مسئلہ یاد رکھو, ایک گناہ کے مقابلے میں بدعت کا معاملہ شریعت اسلامیہ کی نظر میں بہت مختلف ہے. گناہ انسان ہونے کے ناطے ہوں گے اور کبھی مزاج میں زیادہ گمراہی کی وجہ سے بڑے بڑے گناہ بھی انسان کرتا ہوگا, اس سے بھی بچنا ہے بچانا ہے, لیکن بدعتوں کے حوالے سے یہ جو نرمی نرمی, یہ جو برداشت برداشت, یہ جو خاموشی خاموشی, یہ جو بدعتوں کو بدعت نہ کہنے کا انداز, خاندان میں, قبیلے میں, گلی میں, محلے میں, دوستوں میں, پڑوس میں بدعتیں ہی بدعتیں, اور ہمارے اندر ایمان تک نہ یہ جاگے کہ ہم بدعت کو بدعت کہہ سکیں, ایسی زندگی جینے والی زندگی ایمانی زندگی نہیں اللہ کے بندے. بدعتوں کے سلسلے میں ہمارا یہ جو رویہ ہے نا, یہ کوئی اچھا رویہ نہیں. اسلامی شریعت میں اگر آپ دیکھیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی سختی کے ساتھ بدعتوں سے منع کیا نا, اگر آپ وہ دیکھیں گے ہمیں اپنے آپ کو دیکھ کر افسوس ہوگا کہاں اللہ کے نبی کی دین کے تئیں وہ دیرت, اور کہاں ہماری اور آپ کی یہ مصلحت کوشی, مصلحت پسندی, یا کم سے کم لاپرواہی اور غفلت. آپ اگر نبی علیہ السلام کے صحابہ کی تربیت اللہ کے نبی نے بدعتوں کے حوالے سے جیسے کی تھی, اگر وہ آپ دیکھ لیں گے نا تو پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ ایمان تو صحابہ والا تھا جو چھوٹی سی چھوٹی بدعت کو بھی ابتدا ہی میں دیکھ کر ناپسند کرتے, لوگوں کو ٹوکا کرتے, بتایا کرتے, سمجھایا کرتے, اور آج یہ صورتحال ہے کہ چار طرف بدعتیں ہی بدعتیں, لیکن ہمارے اندر ان بدعتوں کو روکنے, منع کرنے, سکھانے کا جذبہ نہیں. ہمیں اس چیز کو سمجھنا پڑے گا. بدعتوں کے تعلق سے یہ خاموشی کوئی اچھی چیز نہیں, اچھے انداز میں, سلجھے ہوئے انداز میں,
سمجھنے سمجھانے والے انداز میں، کسی سے لڑنے کے لیے نہیں، کسی سے جھگڑنے کے لیے نہیں، سب کی خیر خواہی کی خاطر بدندوں سے روک میں یہ میرا اور آپ کا فرض بنتا ہے۔ عزیز گرامی، آج آپ کے سامنے میں یہ پہلو رکھنا چاہوں گا کہ ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ بدعتوں سے ہمارا نقصان کیا ہوتا ہے، اور ہمارا نہیں تو کم سے کم جو بدعتوں میں مبتلا ہیں ان کا ان بدعتوں سے کیا نقصان ہوتا ہے۔ میں آپ کے سامنے کچھ منتخب نقصانات گرانا چاہتا ہوں کہ بدعتیں جب لوگوں کے اندر آتی ہیں تو کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ ان بدعتوں کے نقصانات کو خود سمجھ کر بدعتوں میں مبتلا لوگوں کو سمجھاؤ، بتاؤ کہ اتنے سارے نقصانات کے ساتھ ان بدعتوں پہ عمل کرنے کا فائدہ کیا ہے، سکھاؤ بتاؤ لوگوں کو کہ ان بدعتوں کے ساتھ دنیا میں جینے کا فائدہ کیا ہے۔ اسے سوال کرو، اسے پوچھو، بات کرو ان سے اور لوگوں کو آگاہ کرو۔ کسی بھی بدعت کو اپنے سماج میں جگہ دینا بڑے نقصانات کا باعث ہے۔ چلیے ہم دیکھتے ہیں کہ بدعتوں کے کیا نقصان ہوتے ہیں۔ سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ ایک آدمی جب بدعتوں میں مبتلا ہوتا ہے یا کسی بھی بدعت میں مبتلا ہوتا ہے نا، تو اس آدمی کی زندگی ایک بہت بڑے دھوکے میں جی جینے والی زندگی ہوتی ہے، وہ ایک دھوکے میں جی رہا ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں متعدد مقامات پہ ایک مضمون ذکر کیا، ایک موضوع اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا۔ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ پڑھی، اس آیت میں بھی اللہ نے وہی بات بیان فرمائی۔ اللہ نے کہا قل هل انبئكم بالاخسرین اعمالا، اے اللہ کے نبی آپ ذرا ان کو پوچھئے، کیا میں تم کو بتاؤں ان لوگوں کے بارے میں جو عمل کر کے خسارے میں ہوں گے؟ اخسرین اعمالا، جو عمل تو کریں گے لیکن بہت زیادہ خسارے میں ہوں گے، کیا میں ان لوگوں کے بارے میں تمہیں بتاؤں؟ اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا، یہ وہ لوگ ہیں زندگی بھر محنت کرتے رہے، محنت کر کے آئے، ساری محنت ضائع ہو گئی، ساری محنت برباد ہو گئی، ساری محنت چھن گئی، حالانکہ وہ سمجھتے تھے کہ انہم یحسنون صنعا، کہ کام بڑا اچھا کر رہے ہیں۔ عزیزین گرامی، اس آیت کی تفسیر میں سلف صالحین، صحابہ تابعین، تبع تابعین کے جو اقوال آپ کو ملیں گے نا، اس میں آپ دیکھیں یہ بات بھی اہل علم نے ذکر کی ہے کہ اس میں بدعتی بھی داخل ہوتا ہے، اور اس اعتبار سے داخل ہوتا ہے کہ ایک بدعتی انسان ساری زندگی یہ سوچ کے عمل کر رہا ہے میں یہ کام کر رہا ہوں مجھے ثواب ملے گا، مجھے نیکی ملے گی، یہ عمل میرے پاس اللہ کے پاس قبول ہوگا تو میں بہت اونچا، بڑا نیک، بڑا اللہ تعالیٰ کا مقرب بندہ بنوں گا۔ لیکن بدعت ایک ایسا عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کے پاس قبول ہی نہیں ہوتا ہے، وہ عمل قبول ہی نہیں ہوتا ہے۔ آپ ایک بات دیکھو، اللہ نے زندگی دی ہے طے شدہ، دن کے 12 گھنٹے اگر دن کے اجالے کی بات کریں آپ، یا رات کے 12 گھنٹے اندھیرے کی بات، 24 گھنٹے کے اندر آدمی کو عمل کرنے کا جو موقع ملتا ہے وہ چند گھنٹے ہیں، یا یوں کہیے کوئی پوری ایمانی زندگی جیتا ہے تب بھی 24 گھنٹے کے اندر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا جو وقت ہے، اگر آدمی اس میں کا کچھ حصہ بدعتوں کو دے دیتا ہے، بدعتوں پہ عمل کرنے میں نکل جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کم سے کم اس کی زندگی کا اتنا حصہ ضائع ہے اللہ تعالیٰ کے پاس۔ یہی وقت اگر بدعت پہ عمل نہ کر کے کسی سنت یا مسنون عمل پہ عمل کیا ہوتا تو اس کو جتنا ثواب ملتا اس کے مقابلے میں یہ جب جائے گا نا، اس کا اعمال سب اکارت جائے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، اور دوسری روایت میں کہا من عمل عملا ليس عليه امرنا۔ دو باتیں، ایک بات تو اللہ کے نبی نے یہ فرمائی کہ ہمارے دین میں کوئی نئی بات ایجاد کرے، نکالے وہ نیا کوئی کام، بدعت اپنی طرف سے لائے، اور دوسری حدیث میں بتایا من عمل عملا، ایجاد کرنے کا کوئی مسئلہ نہیں، کسی اور نے شروعات کر دی لیکن یہ عمل کرتا ہے۔ دونوں کے بارے میں اللہ کے نبی ان دو الگ حدیثوں میں یہ بات بیان فرمائی کہ دونوں کے اعمال رد کر دیے جائیں گے، دونوں کا یہ عمل رد کر دیا جائے گا، اللہ کے پاس قبول ہی نہیں ہوگا۔ آپ سوچیں، آپ بدعت کیے جا رہے ہیں اور آپ کو لگ رہا میں نیکیوں کا پہاڑ اکٹھا کرتے جا رہا ہوں، اللہ کے پاس جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کا کوئی بینک بیلنس نہیں، آپ کے پاس آپ کے اعمال نامے میں کوئی نیکی لکھی نہیں گئی، اس لیے کہ وہ عمل قبول ہی نہیں ہوا، بدعت ہونے کی وجہ سے اللہ کے پاس رد کر دیا گیا۔ محنت کر کے گئے، خالی ہاتھ گئے، بے عمل گئے تو خالی ہاتھ گئے سمجھ میں آتا ہے۔
عمل کر کے خالی ہاتھ اللہ کے پاس جاؤ تو اس سے بڑا نقصان کیا ہے اللہ کے بعد؟ الاخسرین اعمالا، جو عمل کر کے بھی خسارے میں رہے گے یہ وہ لوگ ہوں گے. بدعت کا پہلا نقصان یہ ہے کہ ایک انسان دھوکے میں جیتا ہے، وہ سمجھ رہا ہے میں اپنی نیکیوں کے بڑے پہاڑ تعمیر کر رہا ہوں، بڑے بڑے محلات میں تعمیر کر رہا ہوں، نیکیاں کر کے میں خوب عمل اجر و ثواب کما رہا ہوں، لیکن اللہ کے پاس جب جائے گا تو پتا چلے گا کچھ نہیں، کوئی عمل اللہ کے پاس پہنچا ہی نہیں، کوئی عمل اللہ کے پاس قبول ہوا ہی نہیں. اپنے پاس تو حساب ہی حساب تھا، اللہ تعالیٰ کے پاس رتی برابر اس کا کوئی مقام نہیں، سب رد کر دیا گیا ہے. اس سے بڑا نقصان کیا ہوگا؟ بدعت کا سب سے پہلا نقصان یہ ہوتا ہے. دوسرا نقصان بدعت کا یہ ہوتا ہے، اللہ کے بندوں دیکھو ایک مسئلہ ہے، ہم نے عمل کیا اللہ تعالیٰ کے پاس، وہ عمل رد ہو گیا، نقصان ہے. لیکن ایسا ہو کہ ہم نے ایک عمل کیا وہ نیکی شمار ہونے کے بجائے گناہ شمار ہو جائے، ہم نے نیکی کی، پتا چلا ہم جسے نیکی سمجھ رہے تھے وہ نیکی نہیں، الٹا ہمارے حق میں گناہ لکھا گیا، پتا چلا کہ جتنے ہم نے کام کیے تھے وہ نیکیوں کے پہاڑ نہیں گناہوں کے پہاڑ بنا دیے گئے، پتا چلا کہ ہم نے جو بھی محنت کی تھی وہ محنت ہمارے حق میں نہ گئی، ہمارے خلاف چلی گئی. یہ تو دوہرا نقصان ہو گیا. اور بدعت کا یہی مسئلہ ہے، یاد رکھو اللہ کے بندو، آپ نے اگر کوئی نیک کام چھوڑ دیا نا، کوئی نیکی کرنی تھی آپ نے نہیں کی، آپ کا نقصان ہوا کہ بے عمل گیا، اللہ کے پاس خالی ہاتھ گئے. لیکن بدعت کر کے جاؤ گے تو نقصان یہ ہوگا کہ صرف نیکیاں ضائع ہی نہیں ہوگی، جتنی بدعتیں کیے ہو نا، یہ بدعتیں تمہارے اعمال نامے میں گناہ کے طور پر لکھی جائیں گی، یہ سارے کے سارے تمہارے گناہوں میں اعمال نامے میں گناہ کے طور پر درج کیے جائیں گے. اور گناہ بھی کیسا معلوم ہے آپ کو؟ صرف گناہ ہی نہیں، صرف گناہ ہی نہیں، اگر آپ نے بدعت کو پھیلایا یا آپ کو دیکھ کر دوسرے لوگوں نے اس بدعت پہ عمل کیا تو آپ کا گناہ تو آپ کے حصے میں لکھا ہی گیا. آپ کو دیکھ کر جتنے لوگوں نے اس بدعت پہ عمل کیا نا، ان کو ان کی بدعت کا گناہ تو ملے گا، لیکن ان سب کا گناہ ملا کر آپ کے حق میں دوبارہ لکھا جائے گا. 10 بار اگر وہ بدعت کریں، 10 بار ان سب کا ملا کر آپ کے اعمال نامے میں لکھا جائے گا. اللہ کے بندو سوچو یہ کیسا خسارہ ہے، کیسا نقصان ہے اللہ کے بندو، نیکی کے جذبے میں کیے جا رہے ہو، کیے جا رہے ہو، تھکے جا رہے ہو، پیسہ لگا رہے ہو، وقت لگا رہے ہو، اپنا آرام قربان کر رہے ہو، محنت کر رہے ہو، سب کچھ کر رہے ہو، کس لیے؟ تاکہ یہ سب مل کر گناہ پہ گناہ لکھے جائے، ایک کے بعد ایک گناہوں کے پہاڑ بنتے جائے. اور روز قیامت یہ ہوگا، اہل بدعت کے ساتھ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان کی ان بدعتوں کو ان کے گناہوں میں شمار کر کے اللہ تعالیٰ ان سے حساب و کتاب لے گا. سبحان اللہ، یہی بات قرآن مجید کی ایک آیت میں اللہ نے کتنے واضح الفاظ میں بیان فرمائی، جمعہ میں آپ سنتے ہیں سورہ غاشیہ کی ابتدائی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ تصلی نارا حامیہ. کیا مطلب ہے؟ اللہ نے فرمایا اس دن کچھ چہرے جھکے ہوئے رہیں گے. کیوں جھکے ہوئے رہیں گے؟ ہم سمجھیں گناہ کر کے آئے ہیں بہت زیادہ یا بے عمل آئے ہیں، سمجھ میں آتا ہے، کہا نہیں. عاملہ، اللہ نے کہا عاملہ تم ناصبہ، یہ باعمل چہرے ہوں گے، یہ عمل کرنے والے، کام نیکیاں کر، یہ عمل کرنے والے، اور اتنا عمل کرنے والے ناصبہ، کرتے کرتے تھک گئے ہوں گے. اب آپ سوچیں عمل اتنا کرے کہ آدمی تھک جائے تو وہ تو ثواب کا امیدوار ہے نا، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا تصلی نارا حامیہ، دہکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے، عمل کر کے جہنم میں جائیں گے. مفسرین کرام نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا، اللہ کے نبی کی بعثت کے بعد اگر یہود و نصارہ اللہ کے نبی پہ ایمان نہیں لاتے اور پرانی شریعت پر ہی عمل کرتے ہیں تو وہ اس میں داخل ہیں کہ عمل تو خوب کیا ہوگا لیکن اللہ کے پاس قبول نہیں کیا جائے گا. اور بعض مفسرین نے یہ بھی ذکر کیا، یہی مثال اہل بدعت کی بھی ہے، جو عمل تو خوب کریں گے، تھک جائیں گے، سب کچھ کر لیں گے، لیکن یہ عمل جنت میں لے جانا تو دور کی بات، الٹا ان کو یہی عمل جہنم میں لے جائے گا. اللہ کے بندو یہ دوسرا نقصان، دوہرا نقصان اور بڑا نقصان ہے کہ یہی اعمال آپ کی نیکیوں میں نہ شمار کر کے آپ کے گناہوں میں لکھ دیے جائیں گے. بھائیو تیسرا نقصان جو اسی کا نتیجہ ہے، اور وہ نقصان کیا ہے آپ یاد رکھ لیں، ہماری اور آپ کی جو زندگی ہے نا، ہم زندگی میں جو کچھ کہتے ہیں، جو کچھ کرتے ہیں، زندگی کا ہر لمحہ جو گزر رہا ہے نا، ہمیں قریب کر رہا ہے. کس سے قریب کر رہا ہے؟ یا تو جنت سے یا جہنم سے، دو میں سے ایک ہی ہے. ہم اور آپ کی زندگی رکی ہوئی نہیں، رک بھی نہیں سکتی ہے، ہم اور آپ قریب ہوتے جا رہے ہیں اپنی موت کے. اور یہ صرف موت سے قربت نہیں،
یہ حقیقت میں یا تو اپنی جنت سے یا اپنی جہنم سے قربت ہے. اور یاد رکھنا بدعتیں کر کے جاؤ گے ہر بدعت تمہیں اللہ سے دور لے جائے گی, شیطان کے قریب کرتی جائے گی. ہر بدعت آپ کو اور مجھ کو جنت سے دور لے جائے گی, جہنم سے قریب کرتی جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات حدیث میں بڑے پیارے انداز میں سنائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بڑے پیارے انداز میں سمجھائی کہ بندہ برابر عمل کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے. اللہ کے نبی نے جھوٹ کی مثال دے کر کہا, جھوٹ بولتا ہے جھوٹ ہی کے پیچھے پڑا رہتا ہے اور جھوٹ ہی کے پیچھے اس کی پیروی کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ اللہ کے پاس جھوٹوں ہی میں اس کا انجام لکھ دیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا ایک آدمی بدعت کرتا ہے, بدعت ہی کے پیچھے پڑا رہتا ہے, بدعت ہی کو رواج دیتا ہے, بدعت ہی میں زندگی ہے, یہاں تک کہ بدعتیوں کے ساتھ جہنم میں لکھ دیا جاتا ہے. اللہ کے بندو یہ تیسرا نقصان ہے, یاد رکھنا ہر بدعت جنت سے دور جہنم سے قریب, اب ہر بدعت اللہ سے دور شیطان سے قریب, ہر بدعت کامیابی سے دور ناکامی کے قریب مجھ کو اور آپ کو لے جا رہی ہے. اس لیے دنیا میں چاہے بڑا ہنگامہ ہو, دنیا کے اندر آپ کا ہاؤ بھاؤ ہو, بڑی شان ہو, بڑی پہچان ہو, لوگوں میں نام ہو کہ فلاں خاندان بدعتوں کو چلاتا ہے یا معراج منعقد کرتا ہے فلاں فلاں, لیکن ان میں سے ہر ایک چیز آپ کو آپ کی جہنم سے قریب لے جا رہی ہے. عزیزِ گرامی بدعتوں کے جو نقصانات ہیں ان میں سے چوتھا نقصان کیا ہے, بعض اہل علم نے بدعت کے نقصانات گناتے ہوئے ایک بڑا پیارا جملہ لکھا سلف صالحین کی عبارتوں میں سے, سلف صالحین کے اقوال میں سے نقل کیا, کہا البدعت برید الکفر, البدعت برید الکفر, بدعت کفر کا ڈاکیا ہے, کفر کا پوسٹ مین ہے. کیا مطلب ہے؟ جس طرح آپ ڈاکیا آپ کے پاس پیغام پہنچا کر جاتا ہے, بدعت کفر کا پیغام ہے سب سے پہلے. کیسے؟ دیکھو اللہ کے بندو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان کا تقاضا ہے کہ نبی کی پیروی کرو, نبی کی اتباع کرو. آپ نے اگر بدعت کو اپنایا تو آپ نے اتباع کو چھوڑ کر نئی باتوں کو پسند کیا, نبی کے طے شدہ راستے کو چھوڑ کر آپ نے نئی چیز کو پسند کیا. شیطان آپ کی تربیت کرتا ہے, شروع میں آپ کے دل میں بدعتوں کی محبت پیدا کرتا ہے, اور پھر جب آپ کا دل بدعتوں کا عادی ہونے لگتا ہے نا, اسی بدعت کے دروازے سے کفر کی باتیں شرک کی باتیں آپ کے دل کے اندر داخل کرنے لگتا ہے. آپ جب ایک مرتبہ بدعت کو قبول کرنے والے ہو جاتے ہیں, اسی جذبے اسی دروازے سے آپ شرک اور کفر کو بھی اپنی زندگی میں قبول کر لیتے ہیں. آج آپ یہ بات نوٹ کر کے دیکھ لو, جو لوگ بدعتوں کے سلسلے میں سستی دکھاتے ہیں نا, بدعتوں کے سلسلے میں قبول کرنے کا مزاج دکھاتے ہیں, آپ قریب جا کر دیکھو پتہ چلے گا ان کے ایمان و عقیدے میں اللہ پر توکل ختم ہوتا نظر آئے گا, غیر اللہ پر اعتماد ان کی زندگی میں بڑھتا نظر آئے گا. آپ دیکھو بدعتوں پہ عمل کرتے کرتے وہ مقام آئے گا کہ آج جو بدعتیں مناتے ہیں کر غیر مسلموں کے تہواروں میں بھی اسی جذبے کے ساتھ شریک ہوتے نظر آتے ہیں. آج بدعتوں کو قبول کرنے والے کل کفر کی مجلسوں میں بھی شریک ہو کر کفریہ کاموں میں بھی غیروں کا ساتھ دینے والے بنتے نظر آتے ہیں. آپ زمین پہ اس سچائی کا مشاہدہ کر سکتے ہیں. ایک آدمی بدعت کو معمولی سمجھتا ہے, اللہ تعالیٰ نتیجے کے طور پہ, سزا کے طور پہ, انجام کے طور پہ شرک اور کفر کے کام اس کے لیے آسان کر دیتا ہے. ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اس مسئلے کو بڑے پیارے انداز میں سمجھایا, کہا شیطان انسان کے پیچھے لگا رہتا ہے, وہ کیا کرتا ہے؟ کہا سب سے پہلے انسان کے ساتھ کوشش کرتا ہے کفر میں شرک میں مبتلا کر دے. کیوں؟ اس لیے کہ جو کفر و شرک میں مرتا ہے وہ ہمیشہ کی جہنم میں, اس لیے پہلی کوشش ہوتی ہے کفر و شرک میں مبتلا کر دے. لیکن اگر ناکام ہوا اس میں تو پھر شیطان کوشش کرتا ہے بدعتوں میں مبتلا کر لے. اگر بدعتوں میں کامیاب ہو جاتا ہے تو ٹھیک, نہیں اس میں بھی کامیاب نہیں ہوتا, بڑے بڑے گناہ گناہ کبیرہ جو ہے بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا کرتا ہے. اگر اس میں کامیاب ہو گیا تو ٹھیک, نہیں کفر بھی نہیں کروا سکا, بدعتوں میں بھی مبتلا نہیں کر سکا, بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا نہیں کر سکا, تو پھر فرائض اور واجبات سے غافل کرنا شروع کرتا ہے. کبھی فرض چھوٹ جاتی ہے, کبھی جماعت چھوڑا دیتا ہے, کبھی آپ سے نماز چھوڑا دیتا ہے, آپ کا روزہ چھوڑا دیتا ہے, آپ سے زکات ادا ہونے نہیں دیتا, فرائض اور واجبات پہ پیچھے کرنا شروع کرتا ہے. کامیاب ہو گیا تو ٹھیک, نہیں ہوا تو پھر آدمی کے پاس فرائض تو ٹھیک لیکن سنتوں کو ضائع کروانا شروع کرواتا ہے. اگر کامیاب ہو گیا تو ٹھیک, وہ بھی نہیں ہوتا تو پھر آخری حربہ یہ استعمال کرتا ہے. دو دین کے کام ہیں, ایک کام زیادہ اہم ہے, دوسرا ذرا کم اہمیت والا ہے. بڑی اہمیت بڑے کام یا زیادہ اہمیت والے کام سے غافل کر کے کم اہمیت والے کام میں آپ کو مشغول کر دیتا ہے. یہ بتانے کے بعد ابن قیم نے بڑی پیاری بات کہی اللہ کے بندے,
میں آپ کو بتاؤں، اس سچائی کو دیکھنے کے لیے ابن قیم کے حوالے کی ضرورت نہیں، ان باتوں پر آپ اپنی زندگی میں غور کرو، میری اور آپ کی زندگی میں اس کے ہر قدم پہ آپ کو مثالیں ملیں گی۔ ابن قیم لکھتے ہیں، ان میں سے کسی بھی درجے میں شیطان کامیاب ہو جاتا ہے نا، تو پھر وہاں سے اس سے اوپر والے مرحلے تک لے جانے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ آپ دیکھ لو، آپ نے سنتوں میں کوتاہی کرنا شروع کی نا، رفتہ رفتہ آپ فرائض کے پابند تھے، لیکن سنتوں میں کوتاہی آپ کو فرائض میں پیچھا کرنے والی بنا دی۔ آپ اگر فرائض میں کوتاہی کرنے والے بنے نا، نماز کے فرائض، روزہ فرض ہے، دیگر فرائض واجبات میں پیچھے ہونا شروع ہوئے نا، تو پھر یہ کوتاہی آپ کو گناہوں کو، بڑے بڑے گناہوں تک لے جائے گی۔ پہلے آپ نمازوں کے پابند تھے، فرائض کے پابند تھے، گناہوں سے بچے ہوئے تھے، ادھر فرائض میں کمی آئی، ادھر گناہ آپ کی زندگی کے اندر داخل ہونے لگتے۔ اور بھائیو یاد رکھو، جب آدمی گناہوں کا عادی ہو جائے، گناہ کو اپنی زندگی میں جگہ دے لے نا، تو پھر یہ بدعت، یہ کیا ہوتے ہیں گناہ، آدمی کو بدعتوں کے معاملے میں آسان ہلکا بنا دیتے ہیں، بدعتیں ہلکی لگنے لگتی ہیں۔ اور آپ یہ بات دیکھ لو، جب بندہ بدعتوں میں گھس جائے، بدعتوں کو قبول کر لے، تو پھر شرک و کفر کی باتیں اس کی زندگی میں اور آسانی سے داخل ہو جائے۔ میرے بھائیو، اسی لیے سلف صالحین نے یہ بات کہی، البدعت برید الکفر، یہ جو بدعتیں ہیں نا، یہ کفر کا پوسٹ مین ہوتے ہیں، یہ پہلا پیغام بدعت کی شکل میں لا کے دیتا ہے، لیکن یہ جو دروازہ کھلتا ہے تو انجام اکثر شرک اور کفر میں جا کے ختم ہوتا ہے۔ میرے بھائیو، اسی لیے یہ دروازہ بند رکھو، بدعتوں کو نکالو اپنی زندگی سے، اپنے گھروں سے، اپنے سماج سے، اپنے معاشرے سے، بدعتوں کو نکال باہر کرو، تاکہ شرک و کفر کسی دروازے سے ہمارے اور آپ تک نہ پہنچ پائے، اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیو، ایک بات اور میں آپ کے سامنے رکھوں، یاد رکھو اللہ کے بندو، ہمارے سماج میں اور شریعت اسلامیہ میں ایک بہت بڑا فرق ہے، آپ یاد رکھو۔ ہمارے سماج میں ایک آدمی بدعت کرتا ہے، بدعتی ہے، لوگ اس کو اتنا برا نہیں سمجھتے، ایک آدمی شرابی ہے، زانی ہے، سود خور ہے، ہم اس کو زیادہ برا سمجھتے ہیں، یہ ہے کہ نہیں ہمارے سماج کی سچائی؟ کوئی سود خور ہے، آپ کی نظر اس کے بارے میں کیا ہوگی؟ شرابی ہے، آپ اسے کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اللہ نہ کرے زانی ہے، بدکار ہے، آپ کی نظر اس کے بارے میں کیا ہوتی؟ لیکن اس کے مقابلے میں بدعتی ہے، بدعتی کے ساتھ آپ شرابی کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے، زمانے میں بدنام ہو، زانی ہے، بدکار ہے، دوستی نہیں کرنا چاہتے، اس کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے نہیں، چور ہے، اچکا ہے، ڈاکو ہے، لوگوں کا مال ہڑپ لیتا، کہتے اس کے ساتھ رہوں گا میری عزت برباد ہو جائے، آدمی دور ہو جاتا ہے۔ لیکن بتاؤ اللہ کے بندو، بدعتی اور بدعت کے ماننے والوں کے ساتھ بھی ہمارا رویہ یہی ہے؟ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ معاملہ بالکل الٹا ہے اللہ کے بندو، یہ معاملہ بالکل الٹا ہے۔ بدعتی عبادت گزار بھی ہوگا نا، بدعتی پکا عبادت گزار بھی ہوگا، وہ سنت میں رہنے والے گنہگار سے کہیں زیادہ گیا گزرا ہے اسلامی شریعت کی نظر۔ بدعتی، شرابی، زانی، قاتل، ان سب سے زیادہ گیا گزرا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کہا کرتے ہیں، علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے بات نقل کی ہے، کہتے ہیں فساق اہل سنت، اہل سنت میں سے اگر کوئی گنہگار بندہ ہے نا، تو یہ گنہگار بندہ من زہاد اہل البدع خیر من زہاد اہل البدع، اہل بدعت کے زہاد یعنی دیندار لوگوں سے کہیں زیادہ افضل انسان۔ یہ فرق ہمیں یاد رکھنا ہوگا، ہمارا سماج ایسا سماج ہے جہاں بدعتیں چھوٹی، گناہ بڑے ہو گئے۔ اسلامی شریعت بتاتی ہے بدعت بڑی ہے، یہ گناہ چھوٹے ہیں، حالانکہ گناہ چھوٹے نہیں، وہ اپنے آپ میں بہت بڑے ہیں، وہ اپنی جگہ پہ بہت بڑی غلطی ہے، انسان کو گناہ نہیں کرنے چاہیے، لیکن سمجھنے کے لیے اگر موازنہ کر کے کہا جائے تو بدعت گناہ کبیرہ سے بڑا گناہ ہے۔ اور یہ بات حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات کہا کرتے تھے کہ بدعت گناہ کبیرہ سے بڑی ہے، یہ گناہ کبیرہ سے بڑا گناہ ہے۔ آج ہمارا سماج یہ نہیں سمجھتا، ہم گنہگار کو بڑا سمجھتے ہیں اور بدعتی کو معمولی سمجھتے ہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں بدعت بہت بڑی چیز ہے، اسی لیے اللہ کے بندو، بدعتوں کے تعلق سے بیداری دکھاؤ، بدعتوں کے تعلق سے اپنے سماج کے اندر، لوگوں کے اندر بیداری لاؤ، بتاؤ کہ بدعتیں ختم ہونی چاہیے، بدعتوں کے لیے ہمارے سماج میں جگہ نہیں ہونی چاہیے۔ بھائیو، ان بدعتوں کا نقصان کیا ہوگا؟ ایک اور نقصان بھی آپ کے سامنے گناتا ہوں۔ دیکھو بھائیو، ان بدعتوں کا ایک نقصان یہ بھی ہوگا کہ جس قدر زیادہ لوگ بدعتیں ایجاد کرتے جائیں گے نا، اسی قدر زیادہ سنت ہمارے درمیان سے اٹھاتی جائے گی۔ ایک بات یاد رکھو،
اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو بڑی باتیں اس امت محمدیہ کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانیں ہمیں بتائی. ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ جو جو غلطیاں پچھلی امتوں نے کی نا, یہود و نصارہ نے کی, وہ ساری غلطیاں امت محمدیہ کے افراد بھی کریں گے, امت محمدیہ کے افراد بھی کریں گے. اور دوسری بات, اللہ نے اس امت کے بارے میں یہ کہی, لیکن ایک گروہ, ایک جماعت ایسی ہوگی جو صحیح دین, سچے دین پر قائم و دائم ہمیشہ رہے گی. اس کا پیغام کیا, ان دو حدیثوں کا پیغام کیا ہے؟ ہمارے اور آپ کے موضوع سے جڑ کے دیکھیں تو ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے, جس طرح پچھلی امت والوں نے اپنے دین کو بدلا, وہ دین میں تحریف کرتے گئے, بدلتے گئے, اس امت کے اندر بھی بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو اپنے دین کو بدلتے جائیں گے. حقیقی دین کہیں رہ جائے گا, دین کے نام پہ ایک الگ ہی چیز پہ اپنی زندگی گزار رہے ہوں گے. اس امت میں بھی ایسے لوگ ہوں گے, اللہ کے نبی کی پیشن گوئی ہے. ہاں, پچھلی امتوں نے جب دین کو بدلا تو دین پوری طرح ضائع کر دیا انہوں نے, لیکن اس امت کے اندر پوری طرح دین ضائع نہیں ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ایک گروہ کو, ایک جماعت کو اس دین صحیح شکل پر قائم و دائم رکھے گا. اس کا مطلب یہ ہوا میرے بھائیوں, یاد رکھنا, دین جو اصل دین ہے اللہ تعالیٰ وہ تو زندہ رکھے گا, باقی رہے گا جب تک اللہ چاہے, قیامت تک اللہ باقی رکھے گا. لیکن اس امت کے اندر بھی یہ ہوگا, لوگ بدعتیں ایجاد کریں گے تو کم سے کم بدعتیوں کی زندگی میں حقیقی دین رخصت ہو جائے گا, باطل دین ان کی زندگی میں چلا آئے گا. وہ جسے دین سمجھ کر عمل کر رہے ہوں گے وہ دین نہیں ہوگا, جسے دین سمجھ کے وہ اپنائے ہوئے ہوں گے وہ دین نہیں ہوگا. سلف صالحین یہ بات کہا کرتے تھے کہ لوگ جس قدر زیادہ بدعتیں ایجاد کریں گے اسی قدر زیادہ سنتیں ان کی زندگی سے رخصت ہوتی چلی جائے, جتنی بدعتیں ایجاد کریں گے اتنی سنتیں اٹھا لی جائیں گی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اصل دین تو امت میں باقی رہے گا, لیکن جو لوگ بدعتی ہوں گے نا وہ اپنی اگلی نسلوں کو جو دین منتقل کریں گے وہ نام تو دین کا ہوگا لیکن حقیقت میں وہ دین نہیں ہوگا. نسل در نسل جس طرح پچھلی امتیں جھوٹا دین, محرف دین, تبدیل شدہ دین اپنی نسلوں کو دیتے جاتے تھے نا, یہی انداز اس امت کے اندر بھی چلے گا. اور یہ کتنا بڑا نقصان ہوگا, کرنے والے تو بدعتی تھے لیکن جو ان کے وارث ہوئے وہ آبا و اجداد کے طریقے کے نام پہ انہی بدعتوں پہ قائم رہیں گے, سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم دین پہ ہیں, حالانکہ نہ وہ دین پہ ہیں نہ ان کے آبا و اجداد دین پہ تھے. اللہ کے بندو, یہ اللہ کے نبی کی گئی پیشن گوئی کا واضح پیغام ہے. کیا مطلب ہوا اس کا, یہ نقصان کیا, یہ نقصان یہ ہے کہ دین اگلی نسلوں تک جائے گا لیکن حقیقی دین نہیں بدلا ہوا محرف دین میں تک جائے گا. اور وہ لوگ آبا و اجداد کی عزت, احترام, تقدیس, تقدس میں یہ مانتے چلے جائیں گے کہ ہم جس دین پہ ہیں وہی دین ہے, اور یہی سماج کے اندر آپ کو نظر آئے گا. میرے بھائیوں, بدعت کے نقصانات میں سے ایک اور نقصان کا بھی میں تذکرہ کر دوں تو اچھا ہے. دیکھو, یاد رکھو, اس دین کو اللہ تعالیٰ نے اتنا پیارا دین بنایا ہے کہ یہ دین آخرت میں تو کامیابی دلائے گا اللہ کے فضل و کرم سے, لیکن اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین کی برکت سے فرد کو سنوار دے گا, گھر کو سنوار دے گا, سماج اور سوسائٹی کو سنوار دے گا. اگر صحیح دین, سچا دین اگر آئے نا لوگوں کی زندگی میں, جس انسان کی زندگی میں وہ صحیح دین آئے گا اس کی زندگی بدل جائے گی, وہ ایک مثالی انسان بن جائے گا. شوہر مثالی شوہر, بیوی مثالی بیوی, اولاد مثالی اولاد, والدین مثالی والدین, یہ دین لوگوں کو اندر سے بدل کے رکھ دے گا, جہاں رہے گا ان کو سب سے بہتر بنائے گا. یہ حقیقی دین کے اندر اللہ تعالیٰ نے تاثیر رکھی ہے. اللہ تعالیٰ نے حقیقی دین کے اندر وہ کمال رکھا ہے کہ یہ دین جب لوگوں کی زندگی میں آئے گا نا تو ان کو اندر سے بدل دے گا. لیکن بدعتوں کا نقصان کیا ہوگا معلوم ہے آپ کو, بدعتوں کا سیدھا نقصان یہ ہوگا کہ حقیقی دین لوگوں کی زندگی میں آئے گا ہی نہیں, تو پھر کیا ہوگا, ظاہراً دیندار ہیں لیکن ان کی زندگی میں دین کی خیر و برکت سرے سے ہے ہی نہیں. آپ نوٹ کر کے دیکھ لو, جن لوگوں نے واقعی معنوں میں صحیح اور سچا دین اپنایا ہے, تھوڑا نہیں پورا اپنی زندگی میں اپنایا ہے, ان کا وجود خیر کا مصدر ہے, خیر وہاں سے نکلتا ہے, اللہ ان کو خیر کا ذریعہ بنا دیتا ہے, ان کے ذریعے سے خیر پورے سماج میں پھیلتا ہے. لیکن اس کے بجائے بدعتوں پر مبنی دین پہ عمل کرنے والے پکے سے پکے دیندار انسان کو آپ دیکھ لو, جب اس کی زندگی میں آپ جھانکیں گے وہ نہ مثالی انسان ہوگا, نہ اس کا گھرانہ مثالی ہوگا, نہ اس کی اپنی زندگی میں خیر آپ کو نظر آئے گا. اللہ کے بندو,
بدعتوں کا نقصان یہ ہوگا کہ لوگوں کی زندگی سے حقیقی دین رخصت ہوگا، تو ساتھ میں حقیقی دین کی برکت، اس کا خیر، اس کا فائدہ، اس کا نفع اور اس کے بہتر اثرات یہ بھی لوگوں کی دنیا سے چلے جائیں گے، اور پھر لوگ یہی دیکھیں گے بظاہر اسلام لوگوں کے اندر ہے لیکن سماج اور معاشرہ اسلامی معاشرہ نہیں ہے، بظاہر لوگوں کے اندر اسلام نظر آئے گا لیکن ان کی تجارت میں، ان کے معاملات میں، ان کے لین دین میں، ان کی گفتگو میں، ان کی بات چیت میں، ان کی لڑائی میں، ان کی محبت میں دین کا وہ خیر، دین کی وہ برکت آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گی۔ حاضرین گرامی، بدعت کے بڑے نقصانات، بدعت کے بڑے نقصانات، اس لیے ہم اور آپ کو ان نقصانات کو پہچان کر، خود بچ کر سماج سے بدعتوں کا خاتمہ کرنے کے لیے محنت اور کوشش کرنی چاہیے۔ بھائیو، گفتگو کے اختتام پر، خطبے کے اختتام پہ دو بڑی باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ حضرات کو یہ بات یاد رکھنی پڑے گی، میں نے ابھی جو گفتگو اب تک آپ کے سامنے کی نا، اس میں میں نے یہ بات واضح الفاظ میں کہی کہ اگر سنت پر ہے لیکن گنہگار ہے تو یہ بہتر ہے عبادت گزار بدعتی کے مقابلے، یہ سچ، یہ حقیقت، اس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن اللہ کے بندو، اس کا مطلب کہیں یہ نہ سمجھنے لگنا، ہم اہل حدیث ہیں، ہم اہل سنت ہیں، ہم سنت پہ چلنے والے، ہم چاہے کتنے یہ گناہ کریں ہم پھر بھی ان سے بہتر ہیں، اس لیے گناہوں میں چھوٹ ہے۔ کبھی اس غلط فہمی میں مت آنا، کبھی اس غلط فہمی میں مت آنا۔ جب موازنہ کیا جاتا ہے دو بری چیزوں میں تو یہ بتانے کے لیے نہیں کہ جس کو کم برا کہا جا رہا ہے وہ تم کر سکتے ہو، نہیں، اس غلط فہمی میں کبھی مت آنا۔ سنو حضرت عبداللہ ابن مسعود کیا کہتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں مومن اور منافق کا ایک فرق ہے، وہ فرق کیا ہے معلوم ہے؟ مومن اگر گناہ کرے نا تو اپنے گناہ کرنے کے بعد ویسے ہی اپنے گناہ سے ڈرتا رہتا ہے جیسے کسی چٹان کے نیچے بیٹھا ہوا آدمی کہ کب چٹان لڑک جائے گی اور کب میں دب کے ہلاک ہو جاؤں گا۔ مومن اپنے گناہوں سے ایسے ہی ڈرتا رہتا ہے، اور منافق کی مثال یہ ہے کہ گناہ کر کے ایسے بھول جاتا ہے جیسے ناک پہ بیٹھی ہوئی مکھی کو یوں کر کے اڑایا وہ اڑ گئی اور اسے کسی چیز کو یاد بھی نہیں رہا۔ اللہ کے بندو، سچے اگر اہل حدیث ہو، اہل سنت ہو، صحیح معنوں میں سنت کے پیروکار ہو نا، تو تمہاری زندگی میں گناہوں کے سے بچنے کا احساس بھی بدعتوں کے برابر ہونا چاہیے تاکہ آپ گناہ سے بچیں۔ بدعت بھی گمراہی ہے، گناہ بھی گمراہی ہے، بچنے کی کوشش کرنی چاہیے، پہلی بات۔ اور دوسری بات یہ کہنا چاہوں گا، بہت سارے ہمارے اور آپ کے احباب ایسے، میں نے کہا نا کہ یہاں کا ایک کلچر ہے، ایک ماحول ہے، سب مل جل کے رہتے ہیں، سب لوگوں کے ساتھ رہتے ہوئے لوگ یہ فرق بھول جاتے ہیں کہ اہل حدیث ہونے کا مطلب کیا ہے۔ اللہ کے بندو، آج میں بتاؤں آپ کو، ہماری نوجوان نسل میں سے کتنے آپ کو ملیں گے کوئی کسی کے ویلفیئر، خدمت خلق کے کاموں سے متاثر ہے، کوئی کسی کی خدمات اور ان کے سسٹم سے متاثر ہے، کوئی کسی جماعت تنظیم کے سیاسی کام سے متاثر ہے، اور سارے اہل بدعت کو گلے لگا کے بیٹھا ہے لیکن اپنے اہل سنت کے، اہل سنت سے وہ دور نظر آتا ہے۔ اللہ کے بندو، یاد رکھنا، اہل سنت میں اسے ہونا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی توفیق ہے، کبھی یہ نہیں ہو سکتا۔ چاہے اہل بدعت کتنے کام کر لیں، آپ بھی کرو، کام کرنے سے روکا نہیں جا رہا، لیکن کبھی موازنہ کرنے میں یہ غلطی مت کرنا کہ یہ ان سے بہتر ہے، وہ ان سے بہتر ہے، یہ ان سے بہتر ہے۔ یاد رکھنا، دنیا والے چاہے جتنے اچھے کام کر لیں، سنت اور بدعت کے فرق کے معاملے میں کوئی ان کے قریب نہیں ہو سکتا، یہ مسئلہ یاد رکھنا۔ اللہ کی آج یہ مسئلہ میں کیوں ذکر کر رہا ہوں، اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ بات ہم نے دیکھی ہے یہی کہ لوگ کیا کرتے ہیں پتہ ہے، کسی کی تنظیم سے متاثر، کسی کے سوشل ورک سے کام، اس کے سماجی خدمات سے متاثر، کسی کی سیاسی جد و جہد سے متاثر، کسی کے اتحاد سے، ان کے چلت پھرت سے متاثر، اور متاثر ہونے کے بعد پہلے پہل یہ فرق بھول جاتے ہیں کہ اہل سنت اور اہل بدعت کا فرق کیا ہے، یہ بھول جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد انہی دروازوں سے خود بدعتوں میں داخل ہوتے ہیں یا بدعتوں میں کم سے کم ساتھ دیتے ہیں۔ ہم نے دیکھا میلاد کے جلوس میں اہل حدیث نوجوانوں کو جاتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے یہ منظر۔ اللہ کے بندو، سنت کا بدعت کا فرق آپ جانتے ہو، آپ کی ذمہ داری تھی ان کو سنت اور بدعت کا فرق بتاتے ہیں، یہاں تو الٹی ہی گنگا بہ رہی، الٹا ہی لوگ، الٹی چال چل رہے ہیں، وہ کیا خود جا کے بدعت سمجھانے کے بجائے دوسرے کاموں میں ساتھ دینے، تعلقات کے نام پر بدعتوں میں حصے دار بن گئے، بدعتوں میں ساتھی ہوتے چلے گئے۔ اللہ کے بندو، یاد رکھو، بدعتوں کے حوالے سے ہمارا اور آپ کا رویہ کیسا ہونا چاہیے، یہ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں بہت مختصر میں نے آپ کے سامنے کہا ہے، سب ہوگا لیکن اہل سنت اور اہل بدعت کے فرق کو آپ کو نہیں بھولنا چاہیے، اس لیے کہ جو اہل بدعت ہیں وہ بیمار ہیں، ان کو پتہ نہیں کہ وہ بیمار ہیں،
جو اہل بدعت ہیں نا وہ بیمار ہیں ان کو پتا نہیں کہ وہ بیمار ہیں. آپ کی حیثیت اس ڈاکٹر کی ہے جو جانتا ہے کہ سامنے والا بیمار, اور بیمار سے گھل ملنا تاکہ بیمار کی اصلاح کر سکو وہ ٹھیک, لیکن بیمار کے ساتھ مل کر خود بیمار ہو جانا دنیا میں کوئی عقل مند کرتا ہے؟ اللہ کے بندو اس وقت کچھ سمجھو آپ, اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو مقام دیا ہے نا, اگر سنت پہ باقی رہنے کی توفیق دی ہے خود اپنے ہاتھوں بدعت اور اہل بدعت سے نزدیکیاں بڑھا کر یہ کیفیت کبھی اپنی زندگی میں مت لاؤ کہ کل کے دن تم خود بدعت کے ساتھ چلنے والے بن جاؤ. حاضرین گرامی, یہ دو اہم باتیں مجھے بطور یاد دہانی کے خاص طور پہ کہنی تھی. ایک تو یہ کہ بدعت بڑا گناہ ہے, یہ سن کر یہ نہ سمجھنے لگو چلو چاہے کچھ بھی ہو میں بدعتی نہیں ہوں اس لیے بڑے سے بڑا گناہ کرتا رہوں گا, دھوکے میں مت رہو. یہ نفاق کی علامت ہے کہ آدمی اپنے گناہ کا ڈر بھول جائے. آدمی گناہ کرے لیکن اسے گناہ کا ڈر نہ رہے, نفاق کی علامت ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر یہ کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے سنت اور بدعت کی پہچان دی ہے تو کبھی یہ غلطی مت کرنا کہ اہل سنت اور اہل بدعت کا موازنہ کر کے اہل بدعت زیادہ اچھے ہیں والی بات کبھی مت کرنا. ہاں کام کوئی بھی کرے, اچھے کام کے اندر آپ اس کو کہتے ہیں فلاں کام میں وہ اچھا کر رہا ہے ٹھیک ہے, لیکن اس کی وجہ سے وہ اہل سنت سے بہتر نہیں ہو سکتا اللہ کے بندوں. میں نے کہا نا آپ کو, امام احمد بن حنبل کہا کرتے تھے اہل بدعت میں سے عبادت گزار عابد و زاہد بھی اگر ہے وہ اہل سنت کے گنہگاروں سے زیادہ برا ہے. سنت اور بدعت کے فرق کا یہ امتیاز ہے, یہ آپ کو اور مجھ کو یاد رکھنی چاہیے. حاضرین گرامی, میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات کو, خواتین کو بدعتوں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے, بدعتوں سے خود بچ کر سماج میں بدعتوں کے خاتمے کے لیے محنت اور کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو بدعتوں سے بچا لے, تمام مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ بدعتوں سے باہر نکال لے, صحیح اسلام, سچا اسلام, کتاب و سنت کی تعلیمات والا اسلام, سلف صالحین والا اسلام اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں میں لے آئے. اللہ تعالیٰ اس دین کے خیرات و برکات سے ہمیں کبھی محروم نہ کرے. اس دین کی برکت اللہ ہماری دنیا میں بھی دکھائے اور آخرت میں بھی ہماری کامیابی کی ضمانت بنا دے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کا خاتمہ فرمائے, جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے, جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان کو جنت نصیب کرے, جنت میں ان کے درجات بلند فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے, جن کے کام کہیں بھی اٹکے ہیں پھنسے ہوئے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کی اس پھنسے ہوئے کام کو نکال کے آسانی کے ساتھ انجام کو پہنچا دے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ایک دوسرے کا خیر خواہ, ایک دوسرے کا بھائی, ایک دوسرے سے محبت کرنے والا بنا کر اس دنیا میں زندہ رکھے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.